اللهم صل على محمد وعلى محمد اصل قبر رحيم مولا حسن علیہ السلام کے شہزادے جناب محمد حسن المجتبہ یہ پانی ان کی قبر پہ پڑا ہوتا ہے مریضوں کو شفا کے لیے دیا جاتا ہے مومنین رکھ کے جاتے ہیں اللهم صل على قادسیہ شہر میں ان کی قبر جن کی یہ پوری مرمر سے میں نے بنوایا خوبصورت اللهم صل على محمد وعلى محمد اور اس طرح کے بہت سارے روزے مولا نے توفیق دی بنانے کی اصل قبر کی زیارت کریں اللهم صل على محمد وعلى محمد ان کی بہن بھی یہاں پر ہے بی بی فاطمہ بنت امام الحسن المجتبی آپ سب زیارت کریں اصل قبر کی لبیک یا حسین آپ سب کے لیے دعائیں قبر پہ اور پانی انشاءاللہ مریضوں کی شفا کے لیے